Good morning, dear students. Welcome to your school channel, Oriental Public School. Today we will discuss class 9th, subject Urdu, topic बहादुर बनो का एक्सप्लेनेशन यानी खुलासा। इससे कबल हम लोगों ने चैप्टर 6 का जो खुलासा था उसको जाना। तो खुलासा कलाम ये है कि पेश से नज़र नज़्म, पेश से नज़र नज़्म बहादुर बनो। हमारी निसाबी किताब यानी हमारे जो सिलेबस में किताब शामिल है जान पहचान, मैं सूरज नारायण मेहर यानी उर्दू के मशहूर शायर सूरज नारायण मेहर की बेहतरीन तख्लीक है। तख्लीक से मुराद लिखी हुई है। इस नज़म में शायर ने बड़े खुश असलूब अंदाज से बच्चों से मुखातिब होकर नसीहत कर रहा है। बच्चों से मुखातिब है और उससे नसीहत कर रहे हैं कि वो कोई बुरा काम ना करें। यानी ऐ बच्चों, तुम अपनी ज़िंदगी में कोई बुरा काम ना करो, ना मुँह से बुरी बात कहें और कभी भी मुँह से अपनी बुरी बात ना कहें किसी को, जिससे किसी का दिल टूट जाए, किसी को चोट लगे। सच्चाई के रास्ते पर चलें, यानी हमेशा सच्चाई ईमानदारी के रास्ते पर ही चलें। अगर ईमानदारी के रास्ते पर चलते हैं तो आपको किसी भी चीज़ का खौफ या डर नहीं सताएंगे। लेकिन अगर बेईमानी के रास्ते पर चलते हैं, झूठ के रास्ते पर चलते हैं, तो आपको हमेशा डर या खौफ जो है परेशान करेगा कि कब आपकी बेईमानी पकड़ी जाए, कब आपकी झूठ पकड़ी जाए। अगर कोई गलती या खता हो जाए, इंसान से अगर कभी कोई गलती हो जाए या खता हो जाए तो उसे छुपाए नहीं। यानी इंसान को ये याद रखना चाहिए कि उससे अगर कभी कोई गलती हो जाए तो उसे एक्सेप्ट कर ले या मान ले, लेकिन उसे छुपाने की कोशिश ना करें, ना कोई बहाना बनाए। यानी उसको छुपाने के लिए कोई किसी भी किस्म का बहाना ना बनाए, क्योंकि गलती हो ही सकता है। अगर गलती हो जाए तो उसको छुपाने के लिए लाख झूठे बहाने ना बनाएं। इससे आपके इमेज में जो है दाग लग सकता है, आपको लोग जो है भरोसा नहीं करेंगे। उस्ताद को सच सच बताएं, यानी उस्ताद से हमेशा जो है सच सच बताएं। किसी से कुछ कहने से पहले लफ्ज़ों को तोलें। अगर आप किसी से कोई बात कर रहे हैं तो उससे पहले आप ये सोच लें, गौर कर लें कि आप क्या बात कहने जा रहे हैं। झूठ ना बोलें और किसी को गाली ना दो। यानी कभी भी जो है अपने मुंह से गाली किसी को ना दो, भले ही वो दूसरा आपको गाली दे दे। जिस तरह से महात्मा गांधी ने किया था कि एक थप्पड़ अगर कोई मारता है तो दूसरा गाल भी आगे बढ़ा दो, इसी में कामयाबी है। और सीधे रास्ते पर हमेशा चलें, कभी भी जो है बेईमानी के रास्ते पे, टेढ़े रास्ते पे ना चलें। सच्चाई के राह पर चलने से ही हमें असल कामयाबी मिलती है। इसलिए शायर यहाँ पे बार बार एक ही बात पर जोर दे रहे हैं कि ईमानदारी और सीधे राह से चलें, झूठ और फरेब से बचें, दूसरे को गाली बिल्कुल ना दें। इससे अपनी ज़ुबान ही खराब होती है। इसलिए हमें चाहिए कि हम जैसे भी हो
کبھی بھی جو ہے ایسے کوئی غلط کام نہ کرے جس سے ہمارے اوپر کوئی اثر پڑے، ہمارے زندگی میں کبھی داغ لگ پائے۔ ایک بار اگر زندگی میں داغ لگ جائے تو وہ دھلتے نہیں ہیں، یعنی اگر کوئی بدنام ہو جاتا ہے تو وہ بدنامی کبھی جاتی نہیں ہے۔ اس لیے چاہیے کہ ہم جو ہے بدنامی سے دور رہیں۔ نظم کے آخری حصے میں شاعر، یعنی نظم کے جو آخری حصے اس میں شاعر بچوں کو سمجھا رہا ہے کہ خوب دل لگا کر سبق یاد کرو، یعنی پڑھائی سے خوب دلچسپی رکھو، خوب دل لگا کر پڑھو۔ علم سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے، کیونکہ علم ہی جو ہے سب سے بڑی دولت ہے، اس سے بڑھ کر کوئی نعمت ہی نہیں ہے دنیا میں۔ جو اسکول سے ہوم ورک ملے یا کام ملے اسے وقت پر کر لو، یعنی وقت پر ہر کام کیا کریں، وقت کی بھی پابندی کریں، کیونکہ وقت کی پابندی کرنے سے ہی ہم صحیح وقت پر اپنی منزل پا سکتے ہیں۔ محنت سے نہ ڈرو، یعنی جو انسان محنت سے ڈرتے ہیں وہ بعد میں پچھتاتے ہیں، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ محنت سے نہ ڈریں۔ محنت سے نہ ڈریں، امتحان اور علم کے راستے سے گزر کر کامیاب ہو جاؤ، یعنی زندگی میں جو ہے بہت سارے امتحانات دینے ہوں گے اور علم کے راستے سے گزرنا پڑے گا، اور اس میں بہت زیادہ جستجو، محنت اور لگن کی ضرورت ہے، اور اسی کو جو ہے پار کر کے ہمیں کامیابی مل سکتی ہے۔ اس کو شاعر بہادری کہا ہے، اسی حکمت کو یعنی اسی عمل کو بہادری کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ وہ بہادری نہیں جو طاقت کے بل پر بہادری کہلاتے ہیں، تو اصل بہادری اسی میں ہے کہ انسان سچائی کی راہ پر عمل کرے اور محنت کر کے اپنی کامیابی حاصل کرے، اسی میں اصل بہادری ہے۔ اسی کو شاعر جو ہے اصل بہادری کہا ہے، اور اسی میں اصل کامیابی بھی ہے۔ تاریخ شاہد ہے، یعنی تاریخ گواہ ہے، جس نے بھی ان چیزوں پر عمل کیے وہ ہمیشہ کامیاب رہا۔ اس کے برعکس جو لوگ ان چیزوں پر غور نہیں کیا، ان پر نظر نہیں ڈالے، اس پر جو ہے لوگ عمل نہیں کیے، وہ جو ہے کامیابی سے بہت دور ہے۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ کامیابی کی منزل کی اور چلیں، کیونکہ یہ کامیابی ہمیں اسی وقت مل سکتی ہے جب ہم اس کے لیے اسی طرح سے عمل کریں گے، اسی طرح اپنی زندگی کو گزاریں گے۔ اس میں شاعر سورج نارائن مہر نے بچوں کو بہت ہی خوبصورت انداز میں نصیحت فرمائے ہیں۔ تو سورج نارائن مہر جو ہے پنجاب کے محکمہ تعلیمات، یعنی پنجاب کے جو سب ڈویژنل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے اس میں وہ ملازمت کے طور پر کام کر رہے تھے۔ انہیں غزلیں کہنا لکھنا، قصیدے، مصنوعیاں، قطعے وغیرہ جو ہے بہت زیادہ انہوں نے لکھے، لیکن سب سے زیادہ شہرت انہیں نظم گوئی کی وجہ سے ہی ملی ہے، یعنی انہوں نے نظم کو زیادہ توجہ دی ہے، نظم کی وجہ سے ان کو زیادہ شہرت ملی۔ ان کی بیشتر نظمیں اخلاقی یعنی مورل پہ جو ہے مبنی ہیں، موضوع جن میں بچوں کی نفسیات، عمر اور دلچسپی کے خاص خیال رکھا گیا ہے۔ انہوں نے جو نظمیں لکھے ہیں ان کی نظموں میں بچوں کے جو دلچسپی کی چیزیں ہیں
اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے عمر کا لحاظ رکھتے ہوئے ان کے نفسیات کا خیال رکھتے ہوئے نظم نگاری کی ہے۔ اسی وجہ سے ان کی نظمیں بچوں کے لیے خاص پسندیدہ رہا ہے، اور ان کے نظموں میں بہت نصیحت آموز باتیں پائی جاتی ہے۔ تو آج ہم لوگ یہی تک رکھتے ہیں۔